ہر خبر میزان کے ساتھ۔ قصور پسند کی شادی نوجوان کی جان نکل گئی۔ 6 ماہ قبل تھانہ الہ آباد کے علاقہ تلونڈی میں موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر کے نوجوان کو قتل کر دیا تھا۔ مقتول عباد نے جیل پولیس ملازم کی بیٹی سے پسند کی شادی کی تھی۔ 6 ماہ گزرنے کے بعد بھی پولیس لواحقین کو انصاف فراہم نہ کر سکی۔ پولیس نے بیٹی بھائی کو بچانے کے لیے قانون ہی بدل کے رکھ دیا۔ واقعے میں ملوث ایک بھی ملزم پولیس گرفت میں نہ آ سکا۔ مقتول عباد پہ فائرنگ کی ویڈیو بھی منظر عام پہ آنے کے باوجود پولیس الٹا ڈرا دھمکا رہی ہے۔ والد مقتول ابو بکر سی سی ٹی وی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ موٹر سائیکل سوار دکان میں بیٹے پہ فائرنگ کر رہے ہیں۔ والد: فائرنگ سے میرا بیٹا کرسی پہ بیٹھا جاں بھونک ہو گیا۔ ملزم فائرنگ کرتے فرار۔